स्टार्ट करते हैं। हाँ जी होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं सब। आप देख रहे हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स फॉर यू और FFU TV। आज का टॉपिक बेसिकली FATF या फैटफ जिसे कहा जाता है उसके मुतालिक है। मैंने भी पहले यानी कि सिर्फ न्यूज़ में फैटफ का नाम ही सुना था और प्रोबेबली आप भी शायद सिर्फ इसका नाम ही जानते होंगे, लेकिन आपको शायद ये ना पता हो कि ये है क्या चीज़। और ये जो रिसेंटली अमेंडमेंट्स हुई हैं फैटफ लॉ में, उसकी वजह से वो क्या है, तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपको उस चीज़ के मुतालिक ओवरव्यू दे सकें। क्योंकि मैंने अपनी पिछले वाली वीडियो में बताया था आपको कि बेसिक रीज़न जो है चैनल बनाने का वो यही है कि अपनी सोसाइटी को एजुकेट करना उस हद तक जिस हद तक हम कर सकते हैं। तो बेसिकली फैटफ सबसे पहले 1989 में बनाया गया G7 की तरफ से, जिसका हेड ऑफिस पेरिस में मौजूद है। बाद में उस वक़्त इसके टोटल अरकान की तादाद 7 थी और बाद में बढ़ते बढ़ते 2016 तक इसके मेंबर्स जो थे वो 16 हो गए थे और 2016 के बाद इसके मेंबर्स की तादाद 37 हो गई और जो अब तक भी यानी कि 37 ही है। बेसिकली FATF यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसका काम क्या है कि ये इसमें जो इकोनॉमिक पावर्स होती हैं वो नज़र रखती हैं तमाम ममालिक के ऊपर कि उस व्यू देती हैं कि कौन सी चीज़ किस मुल्क में लॉ ठीक चल रहा है या नहीं चल रहा, और उसके मुताबिक फिर वो यानी कि उसमें फैटफ में 3 तरह की लिस्ट शामिल हैं, जिसमें पहले नंबर वाली लिस्ट जो है वो उसे वाइट लिस्ट कहते हैं। वाइट लिस्ट में वो ममालिक शामिल होते हैं जो कि फ़ाइनेंस के लिए यानी कि जो कि इन्वेस्टमेंट के लिए बेहतर ममालिक समझे जाते हैं, और जहाँ पे कुछ खदशात हों या फिर कुछ आप कह लें कि थ्रेट्स हों इन्वेस्टर्स के लिए, उन्हें ग्रे लिस्ट में शामिल कर दिया जाता है। और फिर यानी कि जो हैं वो ब्लैक लिस्ट होते हैं, जो कि जिन्हें वो समझ लें टेररिस्ट टेरिटरीज़ का नाम देते हैं। तो जो भी मुल्क ब्लैक लिस्ट में चला जाए तो वहाँ पर यानी कि समझ लें कि ब्लैक आउट की सूरत हो जाती है, उनकी इकॉनमी बहुत नीचे गिर जाती है। आप ये कहना बिल्कुल भी गलत ना होगा एक तरीके से कि अगर कोई भी मुल्क ब्लैक लिस्ट में चला जाए तो वो यानी कि 50 साल पीछे तक चला जाता है। तो ग्रे लिस्ट में हमेशा यानी कि ये एक ऐसे समझ लें ऐसे ही है जैसे कि हर वक्त इंसान के ऊपर एक तलवार लटक रही हो। इसी तरह पाकिस्तान को यानी कि 2018 में यानी कि उसमें ग्रे लिस्ट में शामिल कर दिया गया था, जिसके बाद पाकिस्तान को यानी कि 3 अगस्त 2020 में ये यानी कि टाइम दिया गया था 4 माह का। इन 4 माह तक में जो यानी कि लीगल अमेंडमेंट्स करनी थी लॉ के अंदर, वो करना लाजम था पाकिस्तान के लिए ताकि वो बच सके ब्लैक लिस्ट में जाने के लिए। बेसिकली तो इस वजह से 3 अमेंडमेंट्स की गई हैं। पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाया गया था अभी चंद दिन पहले। तो जॉइंट पहले ये यानी कि अपर हाउस में पेश किया गया था बिल, जो कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी की यानी कि सदारत में पेश किया गया, लेकिन वो चूँकि वहाँ पे अपर हाउस में PTI की यानी कि PTI के मेंबर्स की तादाद कम है और अपोजिशन की तादाद ज़्यादा है, तो वहाँ पर ये बिल पास नहीं हो सका। तो इसका 18th अमेंडमेंट की सूरत 18th अमेंडमेंट जो की गई थी उसके मुताबिक अगर कोई भी बिल अपर हाउस या फिर लोअर हाउस दोनों में से किसी में से भी एक हाउस में से भी कोई बिल रिजेक्ट हो जाता है तो फिर जॉइंट सेशन बुलाया जाता है दोनों हाउसेस का,
تو جب تک وہ دونوں ہاؤسز اس بل کو پاس نہیں کرتے تو وہ یعنی کہ امینڈمنٹ نہیں ہو سکتی. تو اس لیے اب جوائنٹ سیشن بلایا گیا تھا, تو ووٹنگ ہوئی, اوپن ووٹنگ ہوئی, جس میں سے 200 ووٹ یعنی کہ پی ٹی آئی نے یعنی کہ اس کے حق میں آئے اور 190 اس کے اپوزنگ تھے. دیکھیں ہم لوگ یعنی کہ اس قدر ہماری موریلٹیز گر چکی ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہمارے حق میں بہتر کیا ہے اور برا کیا ہے. ہمارے یہاں پہ الٹریسی ریٹ اتنا ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. دنیا میں کہیں پر بھی جب بھی کسی ملک کی یعنی کہ اکانومی یا پھر اس کے فیوچر کی بات آتی ہے تو ہر بندہ, ہر انڈیویجول ایک پیج پر اکٹھے ہو جاتے ہیں. لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم 35 سالوں میں ہمارے اوپر وہ لوگ رائج تھے جنہیں اپنے سوا کسی دوسرے کی کوئی پرواہ نہیں تھی, جس کی تازہ مثال ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں. چند دن پہلے میں بھی اپوزیشن کو ایز اے اپوزیشن سمجھتا تھا کہ وہ تنقید کرتے ہیں کیونکہ ان کا حق ہے. لیکن یہ جو واقعہ ہوا ہے کہ انہوں نے صرف اور صرف اپنی یعنی کہ اپنے فائدے کی خاطر پوری ملک و قوم کی یعنی کہ سرمایہ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے. دل برداشتہ ہونا پڑ رہا ہے اس وقت, اور اپنی قوم کی اس حالت زار پر بہت افسوس ہو رہا ہے کہ ہم لوگ ان لوگوں کی تائید کرتے ہیں, ان لوگوں کی تقلید کرتے ہیں جنہیں اپنے سوا, اپنے پیٹ کے سوا اور اپنے اولاد کے سوا کسی کے ساتھ کوئی غرض نہیں. اور اب دیکھ رہے ہیں آپ کے ارد گرد بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جو کہ ابھی بھی ان کی یہ اتنی گری ہوئی حرکت کو ڈیفینڈ کر رہے ہوں گے. ٹھیک, دیکھیں اب ہمیں خود سوچنا پڑے گا کہ ہمارے حق میں بہتر کیا ہے اور بہتر نہیں کیا ہے. بیسیکلی ایک فرسٹ امینڈمنٹ جو تھی وہ تھی اینٹی منی لانڈرنگ بل پیش کیا گیا, جس کا مقصد تھا کہ اینٹی منی لانڈرنگ کو کی یعنی کہ جو پالیسی ہے اس کو بین الاقوامی طور طریقے پر یعنی کہ جیسے ان کے فیٹف کی طرف سے بنائے گئے اصول ہیں, انٹرنیشنل لاز ہیں, اس کے مطابق چلایا جائے. اور یعنی کہ دوسری امینڈمنٹ جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ تھا اس کے تحت یہ تھا کہ جو بھی آفیسر ہوگا, انویسٹیگیشن آفیسر یعنی کہ تفتیشی آفیسر جو ہوگا, اس کو اس چیز کا پورا یعنی کہ اتھارٹی ہوگی کہ وہ کبھی بھی یعنی کہ کورٹ کے آرڈرز کے مطابق کسی کی کو بھی انویسٹیگیٹ کر سکے گا اور اس کے یعنی کہ ڈیٹا کے اوپر وہ یعنی کہ نظر رکھ سکے گا اور مختلف حساس اداروں سے ان کی یعنی کہ وہ انفارمیشن لے سکے گا. تو یہ بلز تھے. بیسیکلی انہیں اینٹی ٹیررزم ایکٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان کا سارا تعلق ہے اینٹی منی لانڈرنگ کی سے یعنی کہ سروکار ہے انہیں, کیونکہ ان سے ان کے مفاد کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے. اب خود بتائیں جو لوگ انہیں ڈیفینڈ کرتے ہیں روزانہ کی بیس پہ کہ یعنی کہ ہمارے حکمران ٹھیک تھے اور ٹھیک ہیں, ایون کہ اب انہوں نے یعنی کہ پاکستان کے ملک کے مفاد کی خلاف ورزی کی ہے, پھر بھی آپ لوگ انہیں ڈیفینڈ کر رہے ہوں گے. تو کیا آپ لوگوں کا سوچنے کا حق نہیں بنتا کہ وہ انہوں نے واک آؤٹ کیوں کیا اپنے ملک, یہ ملک کے غداری کے برابر یعنی کہ آپ اگر سمجھا جائے تو غلط نہیں ہوگا. تو یعنی کہ اب آپ کے اوپر منحصر ہے کہ آپ لوگ اس چیز کو کیسے تقویت دیتے ہیں, کیسے سوچتے ہیں. ابھی بھی اگر آپ لوگ اس چیز کے متعلق اپنی نظریں نہیں کھول سکے تو پھر یعنی کہ خدا تعالیٰ بھی اپنی یعنی کہ کتاب میں فرماتے ہیں کہ خدا اس وقت تک کسی قوم کی تقدیر نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی تقدیر نہ بدل سکے, خود تقدیر بدلنے کا نہ سوچے. تو بیسیکلی ان کا ایجنڈا یہ تھا, ان کے پوٹنگ ان نیٹ شیل کہہ لیں یعنی کہ لب لباب یہ تھا کہ اگر یہ حکومت انہوں نے یعنی کہ جب یہ اس وقت راضی تھے فیٹف کے لاس پہ, اگر یہ یعنی کہ نیب عمران خان کی حکومت نیب میں ترامیم کرتی, انہوں نے
34 ترامیم کی، ٹوٹل 38 یعنی کہ 38 ترامیم ہیں اس میں لا میں نیب کے، جس میں سے یہ 34 میں امینڈمنٹ کروانا چاہتے تھے. آپ لوگ ماشاءاللہ خود سمجھدار ہیں، خود سوچیں کہ اگر فار ایگزامپل ایک ٹیوب ہے، اس کے اندر یعنی کہ ایک ٹائر کی ایک ٹیوب ہے، اس کے اندر اگر 34 سوراخ ہو جائیں تو وہ کبھی بھی کسی کام کے لائق رہے گی، کسی بھی یوزیبل رہے گی. تو آپ لوگوں سے یہی درخواست ہے کہ پلیز اب بھی اپنی آنکھیں کھول لیں، اب بھی اپنی آنکھیں کھول لیں. تھینک یو فار واچنگ. تھینکس اے لاٹ.